بسم الله دربار بلایا
مر گئی ہے وہ اے دکھ میں کیوں کر دیا ہے وہ درد
ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے ان کے بعد قاری القصید نفیس اللہ کریم جناب غلام عباس رتر صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے جناب قبلہ علامہ حافظ صدق حسین صاحب